गुड इवनिंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ विद फरिया इदरीस। तहरीक इंसाफ इस वक्त जहां एहतजाजी तहरीक के जरिए हुकूमत को टफ टाइम देने की कोशिश कर रही है, वहीं पर पार्टी के अंदर मौजूद इख्तलाफात इसमें रुकावट का बाइस बन रहे हैं। पार्टी के अंदर कई धड़े वाज़ेह तौर पे अब नजर आ रहे हैं। बानी तहरीक इंसाफ के जेल में होने की वजह से हर धड़ा अपनी मर्जी के फैसले करना चाह रहा है। अब तक तहरीक इंसाफ के अंदर किन किन फैसलों पर इख्तलाफात पब्लिकली आए, बहुत कुछ रिपोर्ट हुआ इनसाइड न्यूज़ कह के, बट पब्लिकली जो मामलात हैं, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के इत्तेहाद पर पार्टी के अंदर धड़ेबंदी नजर आई। अहम सियासी अमूर पर पार्टी के पुराने कारकुनान और वकला के ग्रुप के माबैन इख्तलाफात नजर आए। पार्टी चेयरमैन गौहर खान पार्टी की तंजीम नौ और वर्कर्स को पार्टी फैसलों से मुतमईन करने में कामयाब नहीं नजर आए। शेर अफजल मरवत को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नामजद करने पर भी इख्तलाफात नजर आए। स्पीकर कौमी असम्बली ने वाज़ेह किया कि उनकी जानिब से शेर अफजल मरवत को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बनाने पर कोई इतराज़ नहीं किया गया। बानी तहरीक इंसाफ ने शेर अफजल मरवत की सऊदी अरब के हवाले से बयान देने पर भी रंजिश कर दी है। लेट्स वॉच हिम। खान साहब ने मेरे सऊदी अरब के हवाले से दिए गए बयान पे मेरी सरजनिश की। पब्लिक अकाउंट कमेटी का मैटर आया और खान साहब को जब आगाह किया कि उनको जो बताया गया था PMLN की लीडरशिप ने मेरे नॉमिनेशन के हवाले से कोई अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था, जब मैंने ये बताया कि ये बात गलत पहुंचाई गई है तो इस पर मैंने हवाला दिया कि कल स्पीकर साहब ने इसकी तरदीद की है। तो उन्होंने कहा कि ये बहुत अच्छा हुआ और साथ में उन्होंने कहा कि हमारी बड़ी तवक्कुआत है आपसे कि जिससे आप नंबर आज़मा होंगे बहैसियत चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी। एक जानिब तहरीक इंसाफ के अक्सर रहनुमा पार्टी में धड़ेबंदी की तरदीद कर रहे हैं, वहीं पर हमने देखा कि पार्टी की सीनियर रहनुमा शाहनाना गुलजार ने तस्लीम किया कि पार्टी में दो ग्रुप्स बन चुके हैं। लेट्स वॉच हर। शाहनाना गुलजार हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू शाहनाना फॉर गिविंग अस टाइम। शाहनाना, बड़ा इंटरेस्टिंग आपने वर्ड भी यूज़ किया। सो हम ये कह सकते हैं कि दे टू डिवाइडेड थाट्स। एक कहती है कि हमने अपने बानी के साथ ही चलना है और दूसरी प्रॉबेबली प्रोग्रेशन की तरफ चलना चाहती है विदाउट द बानी चेयरमैन। क्या डिफरेंस क्या है? शुक्रिया फरीहा। एक्चुअली मेरे पास 3 खुद सवाल थे आपके लिए। आज मैं भी बनना चाह रही हूँ जर्नलिस्ट आपकी तरह। आई एम इनक्रेडिबली इंस्पायर्ड एंड अल्हम्दुलिल्लाह आप उन खवातीन में से हैं जो no मैटर जो भी होता है हमेशा सच और हक की बात उठाती, चाहे वो PTI के हक में या PTI के खिलाफ हो। तो मैं भी आपसे 2-3 सवालात पूछूंगी कि वो सवालात क्यों मीडिया में नहीं आ रहे। वो ऐसी बातें हैं जो पाकिस्तान की जड़ों तक जाती है। ये तो PTI की जड़ों की बातें हो रही है ना, इख्तिलाफात की, बट पाकिस्तान की जड़ों तक बातें जाती हैं, उन पर बात क्यों नहीं होती है। बट आई विल कम टू दैट सेकंड। पहले आपकी बात देखें। PTI में जितने भी लोग हैं, चाहे आप उनको इंसाफियंस कहें, खानिस कहें, हमारा लीडर एक ही है और वो इमरान खान है। बाकी हमारे लिए सारे इज्जत माप पार्टी पोजीशन होल्डर्स हैं। उमर भाई हो गए, गौहर भाई हो गए, और कितने हमारे हैं पंजाब में, KP में, सिंध में चीफ मिनिस्टर है, पोजीशन होल्डर्स हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन। लीडर एक खान है और खान साहब का ये जो वैक्यूम क्रिएट हुआ उसका अल्हम्दुलिल्लाह अजाला हमें खान साहब की बहनों से कॉन्फिडेंस मिलता है, उनसे अदालतों में मुलाकात होती है, अडियाला में मुलाकात होती है। वो पॉलिटिकल तो नहीं है, ना उनके पास सेनेट की सीट है, ना उन्होंने मांगी है, ना उनके पास असेंबलियों की सीट है, ना उन्होंने मांगी है। तो वो खान साहब का जो वैक्यूम था अल्हम्दुलिल्लाह वो आहिस्ता आहिस्ता कवर कर रही है। हमें बहुत उनसे हिम्मत मिलती है। हम बहुत सारे ऐसे काम करते हैं जो हम चाहते थे तो जो सीनियर लीडरशिप है पार्टी में या जो पोजीशन होल्डर्स हैं वो करें। फॉर एग्जाम्पल 50 सीटें नवाज शरीफ के पास नहीं थी 8 फरवरी को और उन्होंने विक्ट्री डिक्लेयर कर दी। हमारी 180 से जायद काउंट हो चुकी थी हमारे हक में और हम हेजिटेट कर रहे थे। सो इस तरह की हमसे कुछ गलतियां हुई जिनको फिर हमने कवर बाद में, ऑब्वियसली हमें पता था इलेक्शन उन्होंने कौन सा हमें जितवाना था, इन्होंने तो जो करना था वो कर दिया, फॉर्म 47 और 9 फरवरी का इलेक्शन। लेकिन उसके बाद से आई थिंक पीपल गॉट इम्पेशेंट। आई डोंट कॉल माई सेल्फ द यंगर लॉट बट यंग इश हम कह सकते हैं कि जो हमारे सीनियर्स हैं, जो उनकी एजेस ज्यादा हैं, जो 5-5, 6-6 दफा आ चुके हैं असेंबलियों में, पहले PTI से पहले और पार्टियों में भी थे, तो उनकी एक मुफाहमत वाली सोच है, उनकी एक समझदारी वाली सोच है। वो पार्टी की बका को भी देख रहे हैं। हम जैसे जो लोग हैं जो बेसब्रे हैं, हम सिर्फ खान की बका को देख रहे हैं क्योंकि हमें लगता है कि पाकिस्तान को, हमें क्या, अब तो ब्लूमबर्ग ने भी फतवा दे दिया, फाइनेंशियल टाइम्स ने कह दिया, न्यूयॉर्क टाइम्स, जो लोग 2 साल थक नहीं रहे थे खान साहब की बुराइयां करते करते, उन्होंने भी कह दिया कि पाकिस्तान इस वक्त एक मुआशी तबाही की नहज पे खड़ा है। अगर वाहिद बंदा है जो उसको बचा सकता है वो इमरान खान है। तो क्योंकि हम सब पाकिस्तान के जेलट्स हैं, हमें पाकिस्तान से इश्क है और खान हमें वाहिद वो
मुजाहिद बेटा नजर आया पाकिस्तान का तो हम उसके साथ खड़े हैं। तो ये दो धड़ों की बात ऐसा नहीं है। हमने तो जो आपने बात की ना पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की, मुझे एक और बात पता चली थी, और वो भी हमें ये पता चली थी कि कोशिश की जा रही है कि ऑपोजिशन को तो देंगे PAC, बट रादर देन गिव इट टू शेर अफजल साहब और हामिद रजा साहब, इट वाज सजेस्टेड कि आपस में बाहमी लड़ाई करवा के नूर आलम साहब को दे दी जाए। उन्होंने तो आज वो डिनाई कर दिया है, लेकिन कुछ ऐसे लोग थे जो हमारे भी दोस्त होते हैं, सब पार्टियों हमारे साथ सलाम दुआ करते, उठक बैठक होती है, तो उन्होंने थोड़ा सा बताया कि गेम प्लान ये है कि क्योंकि नूर आलम साहब ने बहुत सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्म किया PDM के टाइम पे एज पब्लिक अकाउंट्स कमेटी चेयर, तो उनको दोबारा प्रॉमिस की गई थी। सो हु विल बी द कैंडिडेट? PTI की तरफ से कौन है? खान साहब ने तो आज आई थिंक जेल में बता दिया, जो हमारे दोस्त मिलने गए थे, कि इट विल बी शेर अफजल साहब, क्योंकि शेर अफजल साहब कल अपेरेंटली सबसे मिले हैं। मैं उधर स्पीकर ऑफिस में खड़ी थी, 5-6 हम लोग थे PTI के, और उधर ये बात हुई। स्पीकर साहब ने बोला कि मुझे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है शेर अफजल साहब की नॉमिनेशन पे, लेकिन कहा जा रहा है पार्टी की तरफ से या किसी और की तरफ से कहा जा रहा है तो आप जाके पीपल्स पार्टी और नून से मिल लें, क्योंकि PAC जो है वो सब पार्टीज को रिप्रेजेंट करेगा, होगा तो अपोजिशन का, लेकिन सब पार्टीज मस्ट बी यूनाइटेड ऑन दैट सिलेक्शन। और इसी वजह से शेर अफजल मरवत ख्वाजा आसिफ के ऑफिस में गए, इसी वजह से उनसे बातचीत हुई। जी, कल जो न्यूज़ आई कि शेर अफजल मरवत ख्वाजा आसिफ से बात करने गए, तो वो इसी सिलसिले में थी। जी PAC ख्वाजा आसिफ उनसे भी, क्योंकि मेरे सामने स्पीकर साहब ने उनसे कहा कि पीपल्स पार्टी और नून दोनों को ऑन बोर्ड होना होगा, तो तब खान की सजेशन एक्सेप्ट की जाएगी एज अ कैंडिडेट। मिलना तो अपोजिशन को है। राइट, सो दिस इज़ इंटरेस्टिंग, क्योंकि जो बयान आया था उनका सऊदी अरब के हवाले से, जिस पे आज उन्होंने कहा कि खान साहब ने उस पर उनको तनबीह भी की है, डू यू थिंक इट विल बी अ बिट प्रॉब्लमेटिक? ऑलरेडी आपकी जमात पे इल्ज़ाम लगता है कि आपने ताल्लुकात ख़राब किए हैं, सफारतकारी में मसाइल पैदा किए हैं। ठीक लगता है, गलत लगता है, वो अलग बहस है, मगर ये इल्ज़ाम लगता है। सो देन यू आर मेकिंग फेस ऑफ योर पार्टी वंस अगेन अ पर्सन जिन्होंने एक रेकलेस स्टेटमेंट दी। देखें, एक चीज होती है रेकलेस, एक चीज होती है झूठ, ठीक है। खान साहब ने उनकी तरदीद की कि मेरा जाती ओपिनियन यह है कि सऊदी ने हमारे साथ XYZ किया, और अगले ही दिन शेर अफजल साहब ने एक स्टेटमेंट दी कि ये मेरी जाती राय है, मैं तो तब PTI का MNA नहीं था, वो हमारे लीगल एडवाइजर जरूर थे, लेकिन ये मेरी अपनी जाती राय है, और उन्होंने अपनी जाती राय रिट्रैक्ट नहीं की। तो जब उन्होंने अपनी जाती राय रिट्रैक्ट नहीं की, तो इसमें फिर झूठ और सच की तो बात ही खत्म हो गई। फिर बात यह है कि खान की क्या जाती राय है अबाउट सऊदी, और इनकी क्या है शेर अफजल मरवत की। अब देखिए, उस दिन इमरान रियाज साहब ने जो खुद शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अरशद शरीफ द सेकंड शहीद बनते बनते बच गए, अल्लाह उनको और जिंदगी दे तमाम हमारे जर्नलिस्ट के साथ, उन्होंने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की अबाउट शेर अफजल साहब। कहते हैं लुक, ही इज नॉट अ नॉर्मल पर्सन। वो एक ऐसे टाइम पर निकला PTI के लिए जब सारे छुपे हुए थे, इंक्लूडिंग मी, मुझ पे भी सारे केसेस उन लोगों ने किए हुए थे, इवेंचुअली दे अबडक्टेड मी, लेकिन ही सेड कि वो बंदा रिस्क टेकर है, वो बोलता है जो उसको ठीक लगता है, वो करता है जो उसको ठीक लगता है। अगर वो पार्टी पॉलिसी को टो करता, जो एट द टाइम यही थी कि सारे जिंदा रहे, बचे रहें, जिस तरह ये हमारे मिलिट्री ट्रायल्स हमारे बेगुनाह बच्चों को किया जा रहा है, जो मियां इबाद फारूक के बेटे अमार के साथ हुआ, तो खान साहब ने सबको बोला कि यू हाइड योरसेल्फ। खान साहब तो जेल चले गए। शेर अफजल नेवर टुक दैट एडवाइस ऑफ खान साहब। अब इस पर शेर अफजल को डांट तो नहीं सकते ना कि तुमने खान साहब की क्यों बात नहीं मानी, क्यों छुप गए। शेर अफजल साहब का घर दोनों तोड़े, उनके ब्रदर इन लॉ को कत्ल किया गया, इन द मीन टाइम उसको कोशिश दी, क्या कहते हैं, एक पठान, पुलिस और तालिबान चीज का रंग देने की कोशिश की, बट हिज ब्रदर इन लॉ वाज टारगेटेड। मेरा और शहरियार का केस था अगले दिन हाई कोर्ट में, और मुझे याद है शेर अफजल साहब मेरा मजाक उड़ाते थे, तुम क्यों छुपी हुई हो, क्यों छुपी हो। मैं कहा सर आपको पता चल जाएगा। एग्जैक्टली वही हुआ कि जब शेर अफजल साहब के घर पे रेड हुआ, फिर अगले दिन मेरा और शहरियार की हियरिंग थी हाई कोर्ट में, और उस पर शेर अफजल साहब को घर पे रात नहीं गुजारने दी, उनके रेड्स हो रहे थे एज अ वकील, नॉट एज एन MNA। सो देखिए, वो बंदा ही डिफरेंट किस्म का है। गलतियां हम सब करेंगे, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह PTI के बारे में ये मैं एक धड़ल्ले के साथ कह सकती हूँ, एक यकीन के साथ कह सकती हूँ कि हम किसी के गुलाम नहीं है। हमारे एक लीडर है, वो खान है, हम एक दूसरे के गुलाम बनी है ना, हम पार्टी पोजीशंस के गुलाम है। अनलाइक द अदर पार्टीज, द क्लेप्टोक्रेटिक डिनेस्टीज हैं जो सिर्फ एक खानदान को उठाने के लिए आती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम एक दूसरे को भी नहीं छोड़ते जब हमें लगता है कि कोई खान के नजरिए से उतर रहा है। आपने देखा ना कि बाजूवाड़ में क्या हुआ इलेक्शन में। सो अगर मुझे इजाज़त दें, कल अहम डेवलपमेंट हुई जब प्राइम मिनिस्टर को कहा एक सीनियर बिजनेसमैन ने कि आप जाके PTI के बानी चेयरमैन से भी हाथ मिलाएं। भारत का भी कहा उन्होंने, लेकिन बानी चेयरमैन का कहा। उसके बाद एक बहस शुरू हुई। उससे पहले राना सनाउल्लाह ऑफ़र कर चुके हैं कि बातचीत करें। जो भी बात हो, माहौल साजगार है इस वक्त बातचीत का।
سو پھر پی ٹی آئی کیوں نہیں سوچتی؟ آپ نے کہا ابھی ہمارے لیے مین مسئلہ یہ ہے کہ ہم بانی چیئرمین کو بچائیں. سو اگر آپ کو بات چیت کرنے سے آفر ہو رہی ہے کہ وہ جیل سے باہر آ سکتے ہیں تو وائی ناٹ ٹیک دس آفر؟ دیکھیے فریہ، اول تو میرے لیے کوئی چیز بانی چیئرمین کی نہیں ہے. میرا ایک چیئرمین عمران خان ہے، ٹھیک ہے. ہمارے ایکٹنگ چیئرمین ہیں گوہر صاحب، ہمارے بہت ہی عزت مآب ہیں. چیئرمین عمران خان ہی ہے. میں نے ابھی تک آپ کو وہ بات نہیں کی جو میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی، بٹ ویل سیو اٹ فار دی اینڈ. میں اس کو چھوٹا ہی رکھوں گی 3 منٹس کا. اس کے بعد یو کین ڈو دیٹ فار شور. ایبسلیوٹلی. دیکھیے خان صاحب کے پاس میں 2 دفعہ اس 1 سال میں جیل ملنے گئی ہوں. دونوں دفعہ شہریار افریدی تھے اور اس کے علاوہ اور لوگ بھی تھے. جب خان صاحب سے بات کی، انہوں نے 3 باتیں بتائیں کہ جس نے مجھ سے بات کرنی ہے، جس نے مفاہمت کرنی ہے، 3 چیزیں ہیں. مجھے میرا پاکستان سالم چاہیے، اور پاکستان سالم ہونے کے لیے کہ وہ بنگلہ دیش کی طرح ٹکڑے ٹکڑے نہ ہو جائے، مجھے 3 چیزیں چاہیے. نمبر 1، یہ 9 فروری کا الیکشن ہے نقلی والا اور فارم 47، یہ حکومت اس کو ریورس کرے، ہماری جیتی ہوئی سیٹیں ہمارے واپس دیں. دوسری بات فور ٹاکس کہ ہمارے جتنے بے گناہ خواتین اور مرد جیلوں میں ہیں، ڈاکٹر یاسمین، عمر چیمہ، کتنے ہمارے لوگ لینگویج کرے جیلوں میں فیک کیسز پہ، وہ کیسز ختم کرے یا تو ان کو ٹرائی کرے. دوسری بات خان صاحب نے کہا، تیسری جو تھی بات، ایک تو ہمارے خواتین اور مردوں کو جیلوں سے نکالیں، اور تیسری بات ہماری جو تگڑی خواتین جیلوں میں ہیں وہ تو آپ نے دیکھ لی کہ انہوں نے کتنا پروو کر کے دکھایا پاکستان کے لیے. اور یہ جو ملٹری ٹرائلز ہو رہے ہیں ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل ہمارے بچوں کے، سویلینز کے، اس کو سویلین میں کنورٹ کریں. اگر انہوں نے پاکستان کا نقصان کیا ہے کسی بھی چیز کا، ٹرائی دیم اینڈ پنش دیم. ہم تو کسی سے معافیا نہیں مانگ رہے، بٹ فکس اٹ. اور پھر خان صاحب نے کاؤنٹر آفر بھی کی کہ اگر یہ تینوں شرائط مانی گئی پھر 2 چیزیں وہ آفر کرتے ہیں. نمبر 1 کہ ہم ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن اللہ ساؤتھ افریقہ، اینڈ یہ جو ہمارا فتح مکہ کا ماڈل تھا کہ ہم اس میں درگزر کریں گے، ہم پاکستان کو ٹوٹنے سے بچائیں گے. اینڈ ٹو دیٹ اینڈ انہوں نے ہمیں یہ بھی بولا، علی محمد کو بھی، اسد قیصر صاحب کو، اور شکر ہے میرے 6 اور گواہ ہیں اس بات کے. خان صاحب نے بار بار بولا فوج میری، عوام میری، شہداء میرے، پولیس میری. تو ہم نے بھی تھوڑا سا کہا، ہم نے کہا پولیس تو ہماری ٹانگیں توڑ رہی ہے، باقی بھی آپ کو پتہ ہی ہے. اور رہی پولیس کی بات، خان صاحب سیڈ ہم نے صحیح بندے کو پکڑنا ہوگا جب صحیح ٹائم ہوگا. لیکن یہ نہیں ہو سکتا. these are important points. لیکن اس کے باوجود یہ تبھی ہوں گے جب آپ لوگ ایک ٹیبل پہ بیٹھیں گے، اور اس وقت نہیں ہوں گے جب آپ خلاف خطرناک بیانات دیں گے، جس پہ بائی دا وے آج ہائی کورٹ نے پابندی لگا دی ہے. But now you can certainly ask me the 3 questions. اوکے، اب دیکھیں 3 چیزیں. فریحہ مجھے یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ کے جو ہیں سی جے، ان کی جو ایکسٹینشن ہو رہی ہے اس کا مطلب کیا ہم اخذ کریں پی ٹی آئی والے؟ یہ جو 1 سال سے لاہور ہائی کورٹ کے ججز رو رہے ہیں کہ ہم پہ جسمانی تشدد ہو رہا ہے، دماغی تشدد ہو رہا ہے، ہماری عورتوں کی ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، ہمیں الیکٹریکیوٹ کیا جا رہا ہے، ہمیں تھریٹن کیا جا رہا ہے. اگر ایکسٹینشن ہو رہی ہے there is no confirmation on that. Obviously وہ تو جب ہو جائے گی تو ہوگی نا، اس سے پہلے تو بات ہی ہوگی. Then this question should be raised. ٹھیک ہے. Number 2. بہاول نگر میں جو ہوا between the police, the 2 most important forces in Pakistan. Is this a good omen for Pakistan? کیا یہ پاکستان کے لیے خوش آئین چیزیں ہیں؟ اور یہ ایک شہر تک تو محدود نہیں رہے گا جب یہ آگ لگے گی. اچھا، اور تیسری بات یہ جو ججز نے کہا، ججز پہ واپس آتی ہوں، کہ جب انہوں نے آواز اٹھانے کی ہمت کی کہ ہم پہ تشدد ہو رہا ہے، میں کسی ایرے غیر جج کی بات نہیں کر رہی ہوں، ہائی کورٹ اسلام آباد پرنسپل سیٹ، اور وہ ججز کیا کہہ رہے ہیں کہ وی آر بینگ ابیوزڈ بائی دا اسٹیٹ مشینری. اس پہ کیا ایکشن لیا کسی نے؟ کوئی سو موٹو ہوا ہے اس پہ؟ آج چیف جسٹس نے کہا ہے کہ میرے بیٹھے ہوئے کسی کو کوئی شکایت نہیں ہوئی. He said it. You must have heard it. ہوا اس پہ، کسی نے اس پہ ہیئرنگ کی. ہم جو باتیں سن رہے ہیں، اتنی خطرناک باتیں سن رہے ہیں کہ برش اٹ انڈر دی کارپٹ، بڑا بھائی چھوٹا بھائی. فریحہ یہ پاکستان میں رہنا کہ نہیں رہنا؟ خان صاحب 100 سال زندگی رہ لیں گے پھر تو اللہ کے پاس جائیں گے نا. میں اور آپ ہم سب نے جانا نہیں ہے، بٹ اس پاکستان کا کون ضامن ہے؟ ٹھیک ہے. سو لیٹ می آنسر ناؤ. اب 3 باتیں کر دی. پہلی بات پہ یہ کہ یہ کیونکہ ابھی حیثے ہے، کسی کو پتہ نہیں ہے، اس کے باوجود یہ کویشچن کل بھی میں نے ریز کیا، اعتزاز احسن صاحب نے بڑا ڈیٹیل اس کا آنسر دیا. آئی ووڈ لائک یو ٹو واچ اٹ. سیکنڈ جو آپ نے بات کی، یہ ایک ٹف چیپٹر ہے، بٹ لیٹ می ٹیل یو شاندانہ کہ اس طرح کے واقعات بالکل نئے بھی نہیں ہیں، کلیش ہو جاتا ہے ان ڈفرینٹ پوزیشنز. اس کو ہم پہلے بھی رپورٹ similar to that extent کر چکے ہیں. and I'm sure کہ there are forces that will curtail this and they will curtail this. کوئی بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان انتشار کی طرف جائے. thirdly جو آپ نے بات کی، again that's a very important point. That is where we disagree. That is a fundamental disagreement. باقی میں آپ سے ہر چیز سے ایگری کرتی ہوں. آپ نے کل سنا کہ سینیٹر چک شوماکر نے کیا کہا ہے؟ ایک امریکن سینیٹر، اس کی اوقات دیکھیں. کیا کوئی پاکستانی سینیٹر کہہ سکتا ہے کہ جی جو بائیڈن کو مت ماریں؟
اور ایک امریکن سینیٹر کہتا ہے کہ the least Washington can do for Pakistan is not to kill Khan. To the extent, Faria, to the extent کہ آپ کہتی ہیں کہ پاکستانی کوئی نہیں چاہتا, I agree with you. کوئی پاکستانی نہیں ہے جو پاکستان کو ٹوٹتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. نہ اس میں فوج کا فائدہ ہے, نہ عوام کا فائدہ ہے, نہ سپریم کورٹ کا فائدہ ہے, نہ جوڈیشری کا فائدہ ہے, نہ بیوروکریسی کا فائدہ ہے, نہ میڈیا کا فائدہ ہے. وہاں تک تو ہم اگری کرتے ہیں. بٹ یہ ہمارے جو باہر آقا بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو کیا فائدہ ہمارے ملک ٹوٹنے میں؟ آپ کو نہیں پتا کہ ان کو KP سے کیا ہے؟ جو چاہتی ہیں کہ پاکستان میں انتشار ہو بہت ساری, پر I can also assure you there are forces that can curtail those forces. So inshallah, I agree with you. On this agreement I have to wrap it up. Thank you so much, Shandana, for giving us time. We're going on a break and we will be right back. And welcome back. بانی تحریک انصاف کو آج احتساب عدالت کی جانب سے بڑی پابندی کا سامنا کرنا پڑا ہے. احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے آج بانی تحریک انصاف اور ان کی اہلیہ کو ریاستی اداروں کے خلاف بیان بازی سے روک دیا ہے. جج ناصر نے میڈیا کو بھی رپورٹنگ کے دوران عدالتی کارروائی ہی تک محدود رہنے کا حکم دے دیا ہے. حالیہ دنوں میں بانی تحریک انصاف کی جانب سے اداروں کے خلاف اشتعال انگیز گفتگو سامنے آئی تھی. کل تحریک انصاف دھاندلی کے خلاف ملک گیر احتجاج کرنے جا رہی ہے. عام انتخابات کے بعد ضمنی الیکشن میں دھاندلی کے الزامات نے موجودہ اسمبلیوں کی ساکھ کو مجروح کیا ہے اور سنجیدہ حلقے مسلسل اس معاملے کے حل کا مطالبہ کر رہے ہیں. آج امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ ملک بحرانوں میں ہے. PDM میں شامل جماعتیں قوم سے معافی مانگے. لیٹس واچ ہم. یہ سب کچھ جو یہاں پر تماشا ہو رہا ہے ظاہر ہے چلنے والی چیز تو نہیں ہے. سب سے پہلے تو PDM کی ان تمام جماعتوں کو جو حالات کو خراب کرنے, ایک بحران سے پاکستان کو دوچار کرنے میں شریک تھی, انہیں قوم سے معافی مانگنی چاہیے. اور ہم ان تمام جماعتوں کو جو اس وقت حکومت میں شامل ہیں, سب کے لیے یہ بہتر ہے کہ سب اپنی اپنی آئینی پوزیشن پر آ جائیں. تو آئیے گفتگو کیجیے, کوئی کمزوری کی بات نہیں ہے. پاکستان کسی تصادم کا متحمل ہو نہیں سکتا. جماعت اسلامی یہ پیشکش کرتی ہے سب کو کہ ہم اس ڈائیلاگ کا اہتمام کریں کہ جس کے نتیجے میں سب لوگ اپنی آئینی پوزیشن کو اختیار کریں اور اس سے آگے نہ بڑھیں. کہاں سے آغاز کرنا ہے گفتگو کرتے ہیں اور شروع کر دیتے ہیں. کل پرائم منسٹر شہباز شریف کو جب ان کی تاجروں سے میٹنگ تھی, مشورہ دیا عارف حبیب صاحب نے کہ آپ سب سے ہاتھ ملائیں, انفیکٹ PTI کے بانی چیئرمین سے بھی ہاتھ ملائیں. اس کے بعد سے مسلسل ایک ڈیبیٹ کا آغاز ہو گیا ہے کہ اگر بات چیت کی جائے تو کیسے کی جائے. اس سے پہلے بھی یہ آوازیں اٹھتی رہی ہیں. سابق وزیر اعظم شائخہ خان عباسی ہوں یا ماہر معیشت شبر زیدی ہمارے پروگرام میں یہ بات اجاگر کر چکے ہیں. لیٹس واچ دیٹ. سب سے ہاتھ ملائیں, ابھی بھی وقت ہے. آپ نے کہا وقت نکل گیا ہے. وہ وقت بہتر تھا, اب زیادہ مشکل ہے. جب اختلافات بڑھ گئے ہیں, جب الزامات بڑھ گئے ہیں تو پھر ہاتھ ملانا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. بٹ یو ایگری ود دی سجیشن کہ ابھی بھی ہاتھ ملا رہے ہیں؟ اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. میں ہاتھ ملانے, گلے ملنے کو نہیں کہہ رہا, ہاتھ ملا دیں ملک کے لیے. پاکستان میں آپ کو عمران خان صاحب کو بھی, نواز شریف صاحب کو بھی اور زرداری صاحب کو بھی یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ وہ کس طرح اپنی اسپیس چھوڑتے جا رہے ہیں جو کہ ویکیوم کریٹ کر رہی ہے اور کبھی ویکیوم نہیں رہتا. تو کیا ایسے ملک چل سکتا ہے؟ جبکہ رانا ثناءاللہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ بات چیت کیجئے, آپ جیل سے باہر بھی آ سکتے ہیں. نواز شریف بات چیت کے لیے تیار ہے, دوسری سائڈ تیار نہیں ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے بھی آج کچھ ایسی ہی سٹیٹمنٹ دی ہے. لیٹس واچ ہم. کچھ لوگوں کا وجود عدم استحکام کا باعث ہے, اور یہ عدم استحکام کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ہوا میں لٹکی ہوئی, یہ پیدا کیا جاتا ہے. تو سیاسی بات چیت تو ہر صورت ہونی چاہیے. آل دوز شوڈ سٹ اینڈ ٹاک, جو جن میں اتنی ضرورت ہو, اخلاقی ضرورت کہ وہ اپنی غلطی کو تسلیم کر کے آگے چلے, دے شوڈ سٹ. لیکن اگر کوئی سیلف رائٹیسنس کے پاتھ پہ چڑھا ہو اور کہانی اس کی یہ ہو کہ جی میں تو مہاتما ہوں, تو پھر بات کیسے ہوگی؟ آج کی ایک اہم ڈیولپمنٹ, وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف آج لاہور میں لیڈی پولیس کانسٹیبل کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شریک ہوئیں. وزیر اعلیٰ پنجاب نے پولیس کی وردی پہن کر یونیفارم میں ملبوس دیگر خواتین کی حوصلہ افزائی کی. اس موقع پر مریم نواز شریف نے کہا کہ وہ آگ کا دریا عبور کر کے یہاں تک پہنچی ہیں. انہیں بھی دیکھیے. یہاں تک پہنچنے کے لیے چیف منسٹر کی کرسی اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہے, لیکن میرے لیے بھی اتنا آسان کام نہیں تھا. میں نواز شریف کی بیٹی تھی, 2 ٹائمز چیف منسٹر, 3 ٹائمز پرائم منسٹر, لیکن میرے لیے یہ آسان کام نہیں تھا. مجھے اپنے آپ کو پروو کرنا پڑا, مجھے آگ کے دریا سے گزر کے یہاں پر پہنچنا پڑا. اور اچھا ہوا میری ٹریننگ ہوئی. مجھے آج کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہاں پر اس لیے بیٹھی کہ اس کا باپ پرائم منسٹر ہے. روز جب آفس جاتی ہوں مجھے ایک احساس ہے کہ میں نے انصاف کرنا ہے. میں نے اس ملک کی, اس قوم کی, پنجاب کی, 12.5
12 करोड़ अवाम की खिदमत करनी है। इतनी बड़ी बात शायद नहीं थी, लेकिन वज़ीर आला पंजाब के पुलिस यूनिफॉर्म पहनने पर सोशल मीडिया और तनकीद और तारीफ दोनों ही की जानिब हमने देखा कि एक एक्सट्रीम नजर आई। कोई इसको बहुत ज़्यादा सराह रहा था तो कोई इसको पब्लिसिटी स्टंट कह रहा था। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कौमी असेंबली में खिताब के दौरान ये इशू उठा दिया, उन्हें भी देखिए। पंजाब में छोटे छोटे बच्चे होते हैं सर, आपको याद होगा, छोटे छोटे उनका वो मतलब उनकी ख्वाहिश होती है तो कोई एयरफोर्स यूनिफॉर्म में, कोई फौजी यूनिफॉर्म में, आज माशाल्लाह वो पुलिस यूनिफॉर्म में आ गए जनाब परेड लेने के लिए। चीफ मिनिस्टर साहब, सर ये क्या हो रहा है मुल्क में हमारा? हम लोग क्या मजाक बना रहे हैं यहाँ पे? दुनिया में क्या किस तरह देख रही है? जबकि साबिक सूबाई वजीर डॉक्टर यास्मीन राशिद ने पुलिस यूनिफॉर्म पहनने पर मरियम नवाज के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। मुस्लिम लीग नून की लीडर रिहाई के लिए डील करते हैं, पीटीआई डील नहीं करेगी, कहना है डॉक्टर यास्मीन राशिद का। राना सनाउल्लाह हमें डील का मशवरा ना दें, हम तुम्हारी तरह नहीं हैं, हमें डील करनी होती तो अब तक रिहा हो चुके होते। सनम जावेद और आलिया हमजा ने पीटीआई को 4 चांद लगा दिए, वो मुजाहिमत की अलामत बन गई हैं। मरियम नवाज को मुबारक हो कि वो पुलिस में भर्ती हो गई हैं, लेकिन अगर भर्ती नहीं हुई तो पुलिस की यूनिफॉर्म पहनना जुर्म है। पुलिस यूनिफॉर्म पहनने की कानून में सज़ा है। मरियम नवाज के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। मैं इस पर बात करेंगे। पर्सनली मेरा ख्याल ये है कि बहुत बड़े बड़े इशूज़ हैं पाकिस्तान में, वज़ीर आला का यूनिफॉर्म पहना इतना बड़ा कोई इशू नहीं है, बट अनफॉर्चुनेटली इसके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस हो गया। लेकिन बातचीत होगी कि नहीं होगी, एक पॉलिटिकल कंसेंसस होगा कि नहीं होगा। I'll start with you ब्रिगेडियर साहब, क्योंकि आप ऑब्वियसली यूनिफॉर्म रहे हैं। यूनिफॉर्म के हवाले से जो ये बात की गई है कि यू नीड परमिशन, नॉट एवरीबडी कैन वेयर इट, इसके बारे में रोशनी डालिएगा। लेकिन बेसिकली व्हाट आई पर्सनली थिंक यूनिफॉर्म आप नहीं पहन सकते। इवन आई एम डॉक्टर, आई कांट पुट अप माय यूनिफॉर्म अगेन। ब्रिगेडियर साहब, अनफॉर्चुनेटली मैं आपकी आवाज़ नहीं आ रही, हमें अगर इजाज़त दें तो हम आपसे दोबारा कनेक्ट होते हैं ताकि आपकी बात वाज़ेह तौर पर हमें समझ आ सके। शौकत बसरा साहब बातचीत के लिए तैयार हैं, PMLN बार बार आपको कह रही है, हमने देखा कि बिजनेस कम्युनिटी ने भी इसका इंदिया जाहिर किया है, सो फिर PTI इतनी जारहाना बातें क्यों करती है? अच्छा फरीहा, बातचीत किन से करें? ये तो बेचारे कठपुतलियाँ हैं, ये तो अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं, इनके पास ना कोई इख्तियार है ना ताकत है। अभी जो टिकटॉकर वज़ीर आला की आप बात कर रही थी, जो नमूने जिस तरह हारे हुए फार्म 47 की पैदावार, और ये सिर्फ़ और सिर्फ शो पीस हैं, इनको आगे बिठाया गया है और जिन्होंने इन्हें मुसल्लत किया है, हम उनसे कहते हैं खुदारा ये तजर्बा गा नहीं है, पाकिस्तान बंद कर दें। 76 साल हो गए हैं इसी तरह पाकिस्तान को जो लूट रहे हैं, जो सूट रहे हैं, जो करप्ट हैं, जो बददियानत हैं, जिनका पाकिस्तान में स्टेक की उनके हवाले अपने पाकिस्तान को कर दिया है। ये लोग 2/3 मेजॉरिटी आवाम ने दी इमरान खान को और तहरीक इंसाफ को। ये जो आप कह रही हैं कि नमूनों को क्यों बिठा दिया गया, ये 6ठी बारी पाकिस्तान पे मुसल्लत किए गए हैं और इनका तरीका वारदात है। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, पहले ऑडियोज वीडियोज, इनका तो मशगला है, फिर सुप्रीम कोर्ट पे हमला कर दिया। बिल्कुल बातचीत करना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं पुराने पॉलिटिकल वर्कर हैं, आपको नापसंदीदा होंगे, आप समझते हैं उन्होंने ज्यादती की है, जो भी किया है, दे आर द पॉलिटिकल फोर्सेस ऑफ दिस कंट्री। सियासी मसखरे, ये सियासी हो सकते हैं, सियासी मसखरे हो सकते हैं, सियासतदान नहीं हो सकते। जिनको अवाम की हमायत हासिल नहीं, वो किस तरह सियासतदान हो सकते हैं? और इमरान खान और हमारा जो मैंडेट आज हमें नहीं मिल रहा, वो हमें वापस किया जाए, हम बातचीत के लिए तैयार हैं। और दूसरी बात मेरी, हम कहना क्या चाहते हैं, तमाम इदारे अपने अपने आईनी रोल में जाएं। ये ना हो कि आप उन लोगों को, जिन लोगों को हमें बताया था कि ये करप्ट हैं, ये चोर हैं, ये मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, ये टीटीज लगाते हैं, और फिर उन्हीं को आपने एक डील के जरिए बाहर भेजा। उसके बाद आप आज देख लीजिए, उन्हीं के लंदन प्लान के ताबे अगर उनको हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया गया है तो हम किससे बात करें? इन लोगों ने फिर पाकिस्तान को लूटा, कहा तो ये गया था हम आएंगे, जिस तरह पहली बारी आ रहे थे, 6ठी बारी आ रहे थे, हम आएंगे, यहाँ दूध,
रोटी, यहाँ पर आटा, चावल, क्लियरली आप ये कह रहे हैं कि हम बातचीत पावर सेक्टर से करेंगे। आज आजमाए हुए जो लोग हैं उनकी वजह से बड़ा गर्क हो गया, इसलिए बिल्कुल हम डायलॉग करने के लिए तैयार हैं, बातचीत करने के लिए तैयार हैं, रास्ता निकलना चाहिए। अगर मुझे इजाजत है ब्रिगेडियर हारिस, आई होप कि अब आपकी आवाज क्लियर हो गई हो कि मुआशी इस्तेकाम आ जाएगा। और इस वक्त इमरान खान पाकिस्तान है, आपको आप ये नहीं कर सकते कि अवाम एक तरफ खड़ी हुई है और आप सिर्फ 10% लोगों के साथ, उन लोगों के साथ आप हुकूमत चला लें या पाकिस्तान को आगे लेकर बात करने देना। ब्रिगेडियर साहब एक तो पहले जरूर क्लैरिफाई कर दीजिएगा, बस साहब प्लीज लेट देम टॉक नाउ, गुजरता है। लेकिन आई कम टू यू निहाल हाशमी साहब, ऑब्वियसली हर किस्म के लोग हर पार्टी में होते हैं। आपकी जमात में कुछ लोग बिल्कुल खिलाफ हैं डायलॉग के, कुछ लोग चाहते हैं कि डायलॉग हो जाए। आपकी क्या राय है और आपको लगता है कि इस पॉलिटिकल डायलॉग से कोई फायदा होगा या वेस्टेड एक्सरसाइज होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया। फरिया, ये जो आप बच्चों के शेख रशीद को ला के अपने प्रोग्राम में बैठाते हैं, अब वो मेरी बारी अब बड़े तहम्मुल से, बड़े बुर्दबारी से सुनता रहा उन्हें। और पाकिस्तान के लोग देखिए, जो जोकर होता है वो सबको जोकर समझता है, जो खुद नमूना होता है वो दूसरों को नमूना समझता है। तो हर आदमी अपने ही बारे में बयान करता है, वैसे ही नजर आते हैं जोकर को दूसरे भी जोकर, नमूने को दूसरे नमूने नजर आते हैं। वो कहते हैं आईना दिखाया तो बुरा मान गए। नहीं, देखिए मैं आपके बारे में बोला ही नहीं, बच्चों के शेख रशीद साहब, मैंने आपके बारे में नहीं बोला। करें। अब वैसे हम तो पूरी कौम आपको सीरियस नहीं लेती, मैं क्यों सीरियस लूंगा? आप उनको सुनेंगे निहाल हाशमी साहब को, माय रिक्वेस्ट टू यू, आप उस तरह खामोशी सुनेंगे जैसे बसरा साहब ने आपको, जिस तरह निहाल साहब ने आपको सुना था। जी हाशमी साहब, तो जो मैं बात करना चाह रहा था, ये बड़े सारे ऐसे जुमले कहे जो लकी रानी सर्कस में सुने जाते हैं और कहे जाते हैं। उन्होंने कहा 10% लोग भी नहीं है। तो जनाब, मरियम नवाज की गुड गवर्नेंस सिर्फ 2 महीने की, और शहबाज और नवाज साहब की जो माजी के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है उसको सामने रखते हुए 21 अप्रैल को 10% लोग इनके साथ रह गए और पूरे पाकिस्तान ने हमारा साथ दिया 21 अप्रैल को बाई इलेक्शन में। तो ये कहाँ से फिर आप कह रही हैं डायलॉग की बात करती हैं। अगर आप डायलॉग की बात करती हैं तो सबसे पहले इनको अपने आप से डायलॉग करना चाहिए। इनके अंदर इतने सारे ग्रुप बने हुए हैं, कोई जेल का ग्रुप है, कोई वकीलों का ग्रुप है, कोई शेख रशीद जैसे जो बच्चों का शेख रशीद है उनका ग्रुप है, कोई फ्रस्ट्रेटेड ग्रुप है, कोई चाहता है अंदर रहे, कोई चाहता बाहर रहे। इनको पता ही नहीं किससे डायलॉग करना है। कोई कहता है एस्टैब्लिशमेंट से करे। फोरम, पाकिस्तान में एक पार्लियामेंट है, वो फोरम में जाएं, जाकर के, और फिर जो ये कहते हैं इलेक्शन निकल गया, तो इनको कहें 2018 में तो बड़े सारे सुपरस्टार आए थे, आज ये जो काम कर रहे हैं, मैं समझता हूँ हिंदुस्तान पाकिस्तान को तकसीम नहीं कर सका, मगर ये जो लोग हैं इन्होंने पाकिस्तान को तकसीम, सियासी तौर पे, जमहूरी तौर पे ये तकसीम कर रहे हैं। पाकिस्तान की मईशत को पहली बेड़ा गर्क कर दिया है, अब लोगों के अंदर तकसीम। अब रह गया दूसरा, क्या पुलिस इतनी गिरी हुई है, उसकी यूनिफॉर्म इतनी तौहीन आमेज, क्या आपने पुलिस की क्यों, यही वो पुलिस है जो आपके घर की, आपके बच्चों की, आपकी माओ बहनों की हिफाजत करती है। सारे बुरे लोग नहीं होते हैं। अगर हमने अपने मुहाफिजों की यूनिफॉर्म पहन के उनकी हौसला अफजाई की सिंबॉलिकली, तो ये तो बड़ी अच्छी बात है। इसको हौसला अफजाई होनी चाहिए कि एक सिपाही को जो इज्जत मिलती है वही इज्जत आज सीएम ने कहा कि मैं भी पाकिस्तान की सिपाही हूँ, जमहूरी सिपाही हूँ। मैं पाकिस्तान के एक जमहूरी सिपाही, और जो सिपाही का यूनिफॉर्म है वो मेरा यूनिफॉर्म है। तो इसमें इतनी तकलीफ क्यों लोगों को? क्या सिपाही इस काबिल नहीं है कि उनकी यूनिफॉर्म पहना जाए? क्या सिपाहियों की इज्जत नहीं होनी चाहिए? क्या पुलिस की जो लेडी कांस्टेबल है उसकी इज्जत नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल होनी चाहिए। और जो कुछ मरियम ने किया, ये बहुत अच्छा काम किया। इट इज नाउ ए लैंडमार्क चेंज इन द हिस्ट्री ऑफ पंजाब। एक टर्निंग पॉइंट है पंजाब की बहनों बेटियों के लिए कि वो बावकार है, जो अपनी भी हिफाजत कर सकती हैं, हमारी भी हिफाजत कर सकती हैं। और हमें बड़ा फख्र है अपने उन पुलिस के बहनों और बेटियों पे। और आज सिंबॉलिकली मरियम ने कहा कि मैं भी उन्हीं की तरह एक आम सी पंजाब की बेटी हूँ, जो सिपाही भी हो सकती है और वजीर आला भी हो सकती है। Right, so Brigadier साहब, I hope you can hear me now. If you can hear me, यूनिफॉर्म के हवाले से जो क्वेश्चन उठाया है ज़रूर उस पर गाइडलाइंस दीजिएगा। और अगर बातचीत होती है तो क्या उसमें एस्टेब्लिशमेंट का किरदार हो सकता है?
دیکھیں فریہ، بات یہ ہے کہ یونیفارم جو ہے نا وہ بچے تو پہن سکتے ہیں، بڑے کی ناٹ ویئر. میں ایز اے ریٹائرڈ بریگیڈیئر کینٹ پٹ آن اگین مائی بریگیڈیئر رینک یونیفارم. لائک وائز اگر کسی نے کمیشن لیا ہوا ہے تو ٹھیک ہے. آئی تھنک ہی ہیڈ ہز اون پوائنٹ آف ویو، بٹ آئی وڈ سے کہ دیر واز نو نیڈ کہ آپ اپنے جو ڈریس پہنتے ہیں وہ جائیں ڈیسنٹ پہن جائیں اور ان کو ڈریس کریں یونیفارم پر جا کے ایک اننیسیسری اور ایڈ اپ کر لیں کنٹروورسیز کو. سیکنڈ دیکھیں بات یہ اسٹیبلشمنٹ کی یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے نقطہ آئی ڈونٹ ایگری، اس لیے کہ اب آپ کے ساتھ پولیٹیکل گورنمنٹ ہے، پولیٹیکل گورنمنٹ کا پرائم منسٹر ہے اور پھر اس کے بعد آپ کی پارٹی ہے. ناؤ دے شوڈ بی ریکنسیشن بٹوین دا پولیٹیکل پارٹی. آئی وڈ سے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان شوڈ گیو اے کال فار نیشنل ڈائلاگ اور اس میں تمام پارٹیز کو انوائٹ کریں. انوائٹ کرنے کے بعد وہاں پر بیٹھ کے جس کا جو نقطہ نظر ہے، ان کی جو ریزرویشن ہے باقی پولیٹیکل پارٹیز کی ہیں، کم اینڈ سٹ ڈاؤن. اور سیکنڈ آئی ول گو ٹو این ایکسٹینڈ آلسو، دیکھیں ایون فار بانی پی ٹی آئی کے لیے اگر کورٹ ان کو ریلیف دیتی بھی ہے تو انسٹیڈ آف گوئنگ ٹو دا اسٹریٹس ہی شوڈ گو فار بائی الیکشن. آپ اسمبلی میں آئیں اور کنسٹرکٹیو پازیٹیو جو ایک ایز اے اپوزیشن لیڈر کا رول ہوتا ہے وہ کریں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہاؤ مچ یو کنٹریبیوٹنگ ٹو دس اسمبلی کے اندر جس کا پرپز ہے عوام نے چنے آپ کو، اور لیڈ فرام دا فنڈ. اس کے بعد پھر جب الیکشن کا جو بھی ٹائم ہوتا ہے اس وقت آپ اپنا لڑیں الیکشن اور ٹکا کے آئیں، اچھے طریقے سے آئیں. بٹ یہ اسٹریٹ ہمیں اب جو ہے نا سیاست چھوڑ دینی چاہیے. وی نیڈ پولیٹیکل اسٹیبلٹی. پلیز ریممبر وی وانٹ پولیٹیکل اسٹیبلٹی، تاکہ اکنامک اسٹیبلٹی جب ہی آئے گی. اور یہ ملک کے لیے، ملک کے مفاد کے لیے، فارن انویسٹمنٹ کے لیے جو آج کل انویسٹمنٹ ہو رہی ہے اس کے لیے بہت ضروری ہے. آئی تھنک دیٹ از واٹ وی مسٹ ورک آن اٹ. ابھی وہ جو اسٹیٹ والی پاور ہمیں سب کو چھوڑنی چاہیے. میں آئی انڈرسٹینڈ دا پوائنٹ آف ویو آف شوکت بسرا صاحب کا، لیکن اسٹل نیشنل انٹرسٹ میں 2-3 سال کے لیے وی پارٹی شوڈ کم ان دا پارلیمنٹ، اور پارلیمنٹ کو فال کر کے وہاں پر ڈسکشن کریں. جو آپ نے کرنا کریں، ضرور کریں، آپ کا جمہوری رائٹ ہے. اور اتنا ہی پولیٹیکل پارٹی کو، لورنگ پارٹی کو اسپیس دینے کی ضرورت ہے، تاکہ یہ پکڑ دھکڑ ریلی کر لی تو اس میں پکڑ لی، دیٹ شوڈ ناٹ ہیپن. کہیں نہ کہیں یہ جب آپ ڈیولپ کریں گے ہو جائے گا. اگر آپ کی اس وقت آپ کے ڈفرینس ناؤ گورنمنٹ از دیئر، آپ گورنمنٹ کو کرٹیسائز کریں نا. پولیٹیکل گورنمنٹ ہے، دے آر رسپانسبل. جو بھی اگر پکڑ دھکڑ کر رہے ہیں آئی ول سے آئی ول ہولڈ گورنمنٹ رسپانسبل. آپ اس پہ بات کریں، کورٹ میں جائیں، الیکشن کمیشن میں جائیں، آپ کی ساری ریمیڈیز ہیں. بٹ اسٹاپ کرٹیسائزنگ ملٹری اور اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ دیکھیں اس سے دشمن کا نیریٹو کو تفکین مل رہی ہے. سوشل میڈیا کو آپ دیکھ لیں واٹ از ہیپننگ اراؤنڈ، اور جو اس کی نیریٹو دشمن کا کہ فوج اور عوام کو دور کرو، فوج کو کمزور کرو، اور پھر خدا نہ خاصہ عراق، لیبیا، سیریا کی طرح ان ممالک پہ قبضہ کر لو. یہ ہمیں اب چھوڑنے کی بات ہے. دا ورلڈ ہیز ریئلائز کہ ملٹری از اسٹرانگ. ملٹری نے ملک سے دہشت گردی ختم کر دی ہے، اس لیے اس کو اسٹرینتھ دیں. Right. So اگر اجازت ہے مجھے ایک بریک کی طرف جانے، we'll take a break and we will be right back. And welcome back. شوکت بسرا صاحب، جو بات بریگیڈیئر صاحب نے بھی کی، آج احتساب عدالت نے بھی کہا کہ بانی چیئرمین ابوشا بی بی اداروں ان کے سربراہان کے خلاف بیان بازی نہ کریں. سو ایک تاثر ہے کہ یہ بیان بازی صرف پریشر ڈالنے کے لیے ہے تاکہ ان کو انوالو کریں اپنی معاملات کے اندر. یہ ہاشمی صاحب بیٹھے ہیں، ان کی جماعت نے بھی یہی کیا تھا، مزاحمت کریں پھر مفاہمت کریں، اور آپ کی جماعت کا بھی یہی تاثر ہے. آپ چاہ رہے ہیں بات بھی انہی سے کرنی ہے اور پھر برا بھلا بھی انہی کو کہنا ہے. فریحہ، میں بریگیڈیئر صاحب کا بڑا احترام ہے. آن اے سیریس نوٹ، دیکھیں آپ کس کو نہیں پتا کہ اس وقت پاکستان میں آئین معطل ہے، کوئی اسمبلی نہیں ہے، آپ کا صدر جعلی ہے، آپ کا وزیر اعظم جعلی ہے. ابھی آپ جس ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ کی بات کر رہے ہیں جو یونیفارم پہن کر تاثر دے رہی ہے کہ شاید ظاہر ہے پولیس کا یونیفارم انہوں نے نہیں پہنا تو کن نے پہننا ہے، جن کے ذریعے یہ جو بروٹیلٹی کر رہے ہیں، جس طرح چادر چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا ہے، جن کے ذریعے انہوں نے الیکشن جیتا ہے، ان کی وردیاں نہیں پہننی ہیں تو کن کن نے وردیاں پہننی ہیں. اور ابھی آج اگر اسی میں بات کو تھوڑا سا بڑھا کے آگے، ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، ابھی ہماری صنم جاوید ہیں، عالیہ حمزہ ہیں، 10 مہینے سے 1 سال سے جیل میں پڑی ہیں. ان کو تو انصاف دلوا لیں. اور ایک عورت ہونے کے ناطے چلیں، اگر آپ جعلی وزیر اعلیٰ بانی گئی ہیں، فارم 47 کی پیداوار ہیں، بہاول نگر میں جو کچھ ہوا پولیس کے ساتھ وہاں تو گئی نہیں ہیں، یہاں یونیفارم پہن کے آپ مگرمچھ کے آنسو بہا رہی ہیں. تو بات یہ ہے کہ آن اے سیریس نوٹ وی وانٹ ٹو ڈائلاگ، بات چیت کرنے ہم سیاسی جماعت ہیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمیں دیوار سے لگا دیں. آپ پارٹی توڑ لی، آپ نے
آپ نے عمران خان پر 200 مقدمہ درج کر لیا، آپ نے نشان پارٹی کا چھین لیا، پارٹی کے تمام لوگ 10,000 اوپر سیاسی کارکن اور جتنے لیڈران ہیں آج بھی وہ جیلوں میں پڑے ہیں، کسی کے اوپر 40 50 مقدمے ہیں، کیمپین آپ نے نہیں کرنے دی۔ اس کے باوجود اگر 2/3 میجارٹی عوام نے دی ہے تو مجھے بتائیے کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم ڈائیلاگ کریں، ہمارے پاس تو 180 سیٹیں تھیں، ہمارے پہ احسان کیا ہے، ہمیں تو ہر راستہ اختیار کیا گیا ہمیں روکنے کے لیے، ہر طرح کی ہمارے ساتھ ظلم زیادتی کی گئی، لوگوں کو ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، انٹرنیٹ بند کر دیے گئے اور فون بند کر دی، کہا گیا ساڑی گل ہو گئی ہے، ساڑی گل ہو گئی ہے اور انہوں نے آنا ہی آنا ہے، اور ایئرپورٹ پہ عدالتیں چلی گئیں، مقدمات ان کے ختم کر دیے گئے۔ بات رائٹ، اوکے، لیٹ می کم ٹو نہال ہاشمی صاحب، کل پرائم منسٹر تھے کراچی میں اور خبریں یہ آئی کہ نون لیگ ایک فکرہ کہہ کے، ایک فکرہ میری جو کہ آواز کٹ جاتی تھی، میں پھر کہتا ہوں کہ ہم بالکل ڈائیلاگ کے لیے تیار ہیں، بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ان کے ساتھ نہیں کریں گے۔ بار بار کہہ رہے ہیں کہ جن لوگوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے، جو بے اختیار ہیں، جو بیچارے خود کسی کے مرہون منت ہیں، وہ جو اپنے وزیر داخلہ نہیں لگا سکتے، اچھا ہمیں چھوڑ دیں، جاوید لطیف کیا کہتے ہیں، رانا ثناءاللہ کیا کہتے ہیں، ان کے عابد رضا کوٹلہ کیا کہتے ہیں، ان کے اپنے لوگ کہتے ہیں۔ تو نہال ہاشمی صاحب، کیا آپ کا اوپینین ہے اس سٹیٹمنٹ پر؟ جاوید لطیف سینئر ممبر ہیں آپ کی پارٹی کے، آپ بھی سینئر ممبر ہیں۔ سیکنڈلی، جو کل شکایت لگائی ہے نون لیگ کے کچھ لوگوں نے پرائم منسٹر کو، آپ ذرا بتائیے گا کیا معاملات تھے؟ دیکھیں، ایک تو میں آپ کو بات بتا دوں کہ جو ڈائیلاگ اور جو باتیں کر رہے ہیں ضرور کریں، ہر سے ڈائیلاگ کریں، پھر میں کہوں گا پہلے اپنے آپ سے ڈائیلاگ کریں۔ آپ کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں ہو رہی ہے، آپ نے شہیدوں کے مونومنٹم کو مسمار کیا، آپ نے قومی دولت $190 ملین کو ہڑپ کیا، تو آپ پہلے عدالتوں میں جائیں، ہاشمی صاحب، لیکن یہ تو فیئر بات کریں نا، کراچی میں آپ نے آبزرو کیا ہوگا، فری اینڈ فیئر الیکشن ہوا ہے کراچی کا، وہاں پیپلز پارٹی بھی اداس پھر رہی ہے، وہاں پہ جماعت اسلامی بھی اداس کر رہی ہے، وہاں پہ پی ٹی آئی بھی اداس پھر رہی ہے۔ جن کو محسوس ہوتا ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوا ہے، وہ سارے ثبوتوں کے ساتھ الیکشن کمیشن جائے۔ پاکستان کی عدالتیں کھلی ہیں، کھلی آنکھوں سے، اور آج اب تو ماشاءاللہ سے قاضی فائد عیسیٰ صاحب ہیں، وہ جائیں، جا کر کے یہ گئے تھے بچوں کے شیخ رشید گئے تھے سپریم کورٹ، تو قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے جو ان کو سنایا وہ ان سے پوچھے کہ ان کے بارے میں ان سے کیا کہا انہوں نے۔ ویسے I want to ask you on a lighter note، آپ انہیں بچوں کے شیخ رشید کیوں کہہ رہے ہیں؟ یہ بسرا صاحب باتیں کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں 2018 کے، یہ بھول گئے الیکشن کو، اس وقت یہ سب نمونے تھے، اور جو حکومت پہ آتے ہیں وہ سب نمونے ہوتے ہیں، تو کیا اس وقت نمونے تھے یہ؟ اگر آپ کو بات کرنی ہے تو پارلیمنٹ میں جائیں، اگر آپ کے نمائندے ہیں، اول تو آپ کے کوئی نمائندے نہیں ہے، آپ کی پارٹی ایگزسٹ نہیں کرتی ہے، وہاں پہ آپ نے رجسٹر کرایا سنی اتحاد کاؤنسل، اور آپ کے اپنے 3 لوگ ہیں، آپ کے چیئرمین جو موجود ہیں وہ ایک بات کہتے ہیں، بانی چیئرمین اور ایک بات کہتے ہیں، کوئی ایم این اے ایک بات کہتا ہے۔ اوکے، یہ نظر آ رہا ہے، ویسے یہ بات ہاشمی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، دونوں جماعتوں میں یہ نظر آ رہا ہے ایک انتشار، یہ پی ٹی آئی میں بھی نظر آ رہا ہے، یہ پی ایم ایل میں بھی نظر آ رہا ہے۔ فریحہ، ایک فکرہ جی، اگر نواز شریف ہارا ہوا ہے تو ان میں سے جیتا کون ہوا ہے؟ میرا چیلنج ہے، وہ ہلکا کھول لیں ڈاکٹر یاسمین راشد والا۔ اگر نواز شریف ہارا ہوا ہے میرے بھائی، تو میرے بات سنو میرے بھائی، آپ لوگ تو یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ جا کے سٹیج پہ اداکاری کریں، سٹیج پہ جا کر اپنے ہنر دکھائیں، فن دکھائیں، سیاست کی قابل نہیں ہے آپ لوگ۔ بھائی صاحب، وہ 3 وقت کے وزیر اعظم ہے، 2 بار کے چیئر، اور جس آپ صدر آصف زرداری کو کہہ رہے ہیں جعلی صدر، یہی صدر آصف زرداری کے ساتھ آپ موجود تھے، بارہا ان کے مفادات کا آپ نے فائدہ اٹھایا، بارہا آپ کو نوازا گیا، آپ ایڈوائزر بھی بنے، آپ کو ٹکٹ بھی دیا گیا، آپ کے ساتھ مہربانیاں بھی کی گئی، خدا رہا پولیٹیکل ورکرز کو بدنام نہ کرو۔ رائٹ، ہاشمی صاحب اگر اجازت ہیں بگیری صاحب سے بات کر لیتے ہیں۔ بگیری صاحب نہیں، بس صاحب نو، it's بگیری صاحب ٹرن، no, this is not fair. میاں نواز شریف کی ایک سیٹ کا آڈٹ کروا لیں۔ اوکے سر، آگے بات آپ کی آڈٹ کرا لیں گے۔ مریم بی بی جو ہاری ہوئی، میڈم چیف منسٹر کی سیٹ کا آڈٹ میں کروا آپ لیں۔ کی بات کو زیادہ سنجیدگی سے تھی، بس صاحب اگر مریم نواز کی چھوڑی ہوئی سیٹ ریٹین کرتے آپ لوگ۔ یہی کام شیخ رشید کا ہے، اس لیے میں نے کہا شیخ رشید سینئر ہے،
آپ بچوں کے اوکے ہاشمی صاحب پلیز لیٹ بریگیڈیئر صاحب اسپیک ناؤ. بریگیڈیئر صاحب اوور آل اگر ہم اس کو تھوڑا سا حقائق کے اوپر کر لیں تجزیہ، تو جو ہوا ہے پچھلے کچھ سالوں میں نظر یہی آیا ہے کہ پہلے ایک جماعت کا تاثر تھا کہ وہ پسندیدہ ہے، دوسری جماعت ناراض تھی کہ ہمیں بنا لیں پسندیدہ. اب تاثر یہ ہے کہ وہ جماعت پسندیدہ ہے اور دوسرے افسردہ ہیں کہ ہم کیوں نہیں ہیں پسندیدہ. یہ اتنی ہی ایک سٹرگل نظر آ رہی ہے، اس سے کیسے نکلے گا پاکستان؟ دیکھیں اس سے نکلنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ لیٹس ناٹ لک بیک. آپ کے کیس چل رہے ہیں 45 کے 47 کے وٹ ایور کیس، ریمیڈی ہے، کورٹس ہیں، اپلیٹ کورٹس ہیں، لڑیں، فائٹ کریں، کیپ فائٹنگ، بٹ ڈونٹ کریٹ انسٹیبلٹی، پولیٹیکل انسٹیبلٹی. آپ اس کے لیے، کیونکہ دیکھیں ملک کے لیے ہم سب کو دشمن کے نیریٹو کو ڈیفیٹ کر کے اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم نے پارلیمنٹ کو چلانا ہے، پاکستان کی اکانومی کو ریوائیو کرنا اور عوام کے لیے کچھ کرنا ہے، جو کہ آپ الیکشن میں کرتے ہیں. سو اس کا آنسر یہ ہے کہ آپ اپنے الیکشن بالکل کورٹ پہ لڑیں. الیکشن کمیشن، اپلیٹ کورٹس، ہائی کورٹ، جہاں بھی جا رہے ہیں ضرور کریں. اگر وہ سڑکوں پر آتی ہے پی ٹی آئی اور وہ آنے کا انڈیا دے چکی ہے، جب بھی وہ کوشش کرتے ہیں ان کے پاس سخت کریک ڈاؤن ہوتا ہے. وہ یہ بھی اس لیے ہوتا ہے اسفریہ، اس لیے ہوتا ہے. ایشو یہ ہے کہ دیکھیں ناؤ یو کانٹ ہیو، اگر آپ پیسفل آرام سے نکالیں تو مے بی ڈفرنٹ تھنگ، لیکن آپ کو اگر اپریہینڈ کرتے ہیں کہ یہاں پر پھر وہی پرابلم ہوگی، اسٹریٹ لڑائیاں اور جھگڑے، اریسٹ، تو آپ کی پھر مجھے پتا ہے کون پاکستان میں انویسٹمنٹ لے کر آئے گا. ابھی تھوڑے سے حالات بہتر ہو رہے ہیں، ملک کے لیے اکانومی کو ریوائیو ہونے دیں. یہ ہم سب پولیٹیشین کی، پاکستانیوں کا یہ ایک بڑا ہی ہمیں سوچنا چاہیے. اس لیے اس موقع کے اوپر آپ ضرور کورٹ کے کیسز کریں، لیکن اسمبلی میں بیٹھ کے جو بات کرنی کریں، تاکہ اسمبلی کو فال کر کے عوام کے لیے کچھ تو چلنے دیں. پاکستانی انویسٹر ملک سے باہر بھاگ رہے ہیں، ملک سے باہر بھاگ رہے ہیں، چائنا میں اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے جا چکے ہیں. ملک تو آپ سٹیبل ہونے دیں گے تو آئے گا نا. یہی تو بات میں کر رہا ہوں. تو اس طرح آئے گی جب تمام ادارے اپنا کام کریں گے. وہ تو نہیں ٹھیک ہے، یہ ابھی چند مہینے میں طے ہو گئے اور ان کے لیے پورے ملک کو داؤ پہ لگایا جائے، یرغمال بنایا جائے. ایسا نہیں ہوگا. آپ اپنے مقدمات عدالتوں میں بھگتے ہیں، جو قومی مسئلہ ہے اسے ہم ڈائیلاگ کے ذریعے قومی اسمبلی میں. اوکے جینٹلمین، تھینک یو سو مچ جوائننگ اس آن دی پروگرام. لیکن نظر یہی آ رہا ہے کہ اس وقت جو پولیٹیکل ٹیمپریچر ہے وہ کسی بھی طریقے سے نیچے جاتا ہوا تو نظر نہیں آ رہا. لیکن جو بریگیڈیئر صاحب کا مشورہ ہے کہ جو بھی معاملات ہیں وہ عدالتوں میں اور پارلیمان میں حل ہوں تو بہتر ہے. لیکن ایک اسٹریٹ شو کی طرف جاری ہے پی ٹی آئی اور ان کے اتحادی. کیا نتائج نکلیں گے اس سے؟ دس ول بی این انٹرسٹنگ تھنگ ٹو واچ. لگ نہیں رہا مجھے کوئی اس وقت کا ماحول جہاں پہ ایک بہت بڑی انریسٹ کا کسی بھی طریقے سے متحمل ہو سکتا ہے پاکستان. ڈو ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.